बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, DGISPR की जानिब से खामोशी तोड़ी गई है और मुल्की सियासत में भौचाल आ गया है। इमरान खान, शेख रशीद, अमरीकी साजिश, सब पर ना सिर्फ खुलकर पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से बोला गया है, बल्कि दूसरी जानिब इमरान खान ने भी एहतजाज की तैयारी की कॉल दे दी है। हालात फिर से कशीदगी की जानिब बढ़ रहे हैं और कहा यह जा सकता है विदाउट डाउट कि DGISPR की तरफ से असल जवाब, जो सच में जिसे जवाब कहा जा सकता है, तकरीरों का, इंटरव्यूज का, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का, सोशल मीडिया पर जो नैरेटिव है उस सब का, वो दरअसल आज आया है असल जवाब और DGISPR की तरफ से आया है। तो इस जवाब के अब बहुत से असरात होने जा रहे हैं, बहुत से ऐसे पहलू हैं जिनका जायजा लेना इस वक्त बड़ा जरूरी हो चुका है। और इस पूरी की पूरी सूरत हाल के अंदर इमरान खान भी किसी भी किस्म की डील करने, किसी भी किस्म की ढील देने, इंपोर्टेड हुकूमत को कोई वेंटिलेटर लगाने के मूड में नजर नहीं आ रहे। वो किसी भी किस्म का कोई मुतालिबा इस वक्त तस्लीम करने या फिर किसी भी किस्म के किसी वादे पर, सिर्फ वादों पर एतबार करने की तरफ इमरान खान भी नहीं आ रहा। अब इमरान खान साहब ने एक चीज बड़ी वाज़ेह कही है और आज उन्होंने कहा है कि हुकूमत अगर ये रह गई, अगर तो ये इंपोर्टेड हुकूमत इसी तरह रही और परफॉर्म करती रही, तो दुश्मन से ज़्यादा मुल्क का नुकसान ये इंपोर्टेड हुकूमत करेगी। और हमारे ऊपर अमेरिका ने चोरों को मुसल्लत किया है और अगर ये रह गए तो सबसे पहले जमहूरियत ही ख़त्म होनी है। ये पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ तबाह कर रहे हैं और इस वक्त अगर अपोजिशन लीडर लोटा राजा रियाज है तो समझ लें कि जमहूरियत ख़त्म हो गई है। और जब इदारे तबाह हो जाएं तो मुल्क भी तबाह हो जाता है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और इमरान खान साहब ने जो चीज़ें कही हैं, उन्होंने तमाम तर एस्पेक्ट्स के ऊपर बड़ा खुलकर बोला है और उनका कहना है कि सिर्फ 3 माह में सारी कौम के सामने सच आ गया है, सारी कौम के सामने हकीकत इस वक्त आश्कार हो चुकी है, क्योंकि तेल और दीगर अशिया की कीमतें बढ़ रही हैं और महंगाई में इजाफा हो रहा है। तो इमरान खान को जो बहाना बनाकर निकाला गया था वो सब तो पूरी कौम के सामने आ गया। अब इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में इमरान खान साहब ने कहा कि हमारी हुकूमत अवाम के लिए आई थी जिसका जीना मरना पाकिस्तान के लिए था। आज सारे चोर इकट्ठे हो गए हैं, इनके बच्चे, इलाज, जायदाद सब कुछ पाकिस्तान से बाहर है और ये कंट्रोलेबल लोग हैं क्योंकि इन्हें यहां पर प्लांट किया गया है। तो जब आप प्लांट करते हैं तो तब आपको कंट्रोल भी किया जा सकता है। और इमरान खान साहब ने बड़ी अहम तरीन बातें कहीं और 3 माह पहले ये कह रहे थे कि इमरान खान को तेल की कीमत नहीं बढ़ानी चाहिए। सिर्फ 3 माह में सारी कौम के सामने सच आ गया। अब ये कीमतें मजीद बढ़नी है और महंगाई आने वाली है। पाकिस्तान की तारीख में कभी भी घी की कीमत इतनी ऊपर नहीं गई। अब इमरान खान साहब ने जो बातें कही हैं वो बड़ी अहम हैं और उन्होंने कहा है कि आपने अपने हुकूक के लिए पुरअमन एहतजाज की तैयारी करनी है। और ये मजदूरों के विंग से भी और तमाम तर लोगों से, पूरे पाकिस्तान से इमरान खान ने कॉल दे दी है कि तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल हाथों से निकल रही है। इस वक्त सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है और मौजूदा हुकूमत पुलिस को इस्तेमाल करके सियासी इंतकाम ले रही है, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर झूठे मुकदमे बना रही है। लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं, हम झुकने वाले नहीं हैं। और इमरान खान इस चीज़ को भी बड़ा वाज़ेह कर चुके हैं, बड़ा क्लियरली इमरान खान इस बात को बता चुके हैं, क्लियर कर चुके हैं कि अब किसी भी सूरत पार्लियामेंट में वापसी विदाउट द डेट ऑफ इलेक्शन की तारीख के बगैर हम नहीं करेंगे। अब शेख रशीद साहब ने बड़े इंकशाफात किए हैं रिसेंट टाइम्स के अंदर, पाकिस्तान के मुक्तदर हलकों के हवाले से, पाकिस्तान के इदारों के हवाले से, पाकिस्तान की फौज के हवाले से। उन सब पर इमरान खान साहब पर, इमरान खान के बयानिए पर हुकूमत गिराई गई या खुद गिरी, अपने वजन से गिरी, इस पर पाकिस्तान की फौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का वाज़े और 2 टोक मौक़िफ़ आया। और फौज का जो पूरा केस है वो इस वक्त उन्होंने कौम के सामने रखा है। सबसे पहले तो उन्होंने ये भी कहा कि भारत ने पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में डालने के लिए बहुत लॉबिंग की, लेकिन जाहिर बात है कि पाकिस्तान जो है
اس کی فوج نے ایک اسپیشل یونٹ بنایا اور اس طرح کے حوالے سے چیزیں ہوئی تھیں جس کی وجہ سے FATF میں بڑی پاکستان کو مدد ملی. پھر انہوں نے کہا کہ مہنگائی کے تناسب سے اگر ہم انفلیشن کو ایڈجسٹ کریں تو دفاعی بجٹ دراصل کم ہوا ہے, دفاعی بجٹ بڑا نہیں ہے. اور پھر انہوں نے آرمی چیف کے دورہ چین کے حوالے سے بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ پہلے آرمی چیف تھے جو صدر شی جن پنگ سے ملے. پاکستان کی چین کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں اور آرمی چیف کا جو دورہ چین ہے وہ بڑا اہم تھا, وہ سب سے اہم ترین دورہ تھا ریسنٹ ٹائمز کا. اب یہ تو بیسک باتیں ہیں جو اس وقت انہوں نے کی اور اس میں فوج کا موقف رکھا. لیکن جنرل بابر افتخار صاحب نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے معاملے پر جو مبینہ امریکی سازش ہے اس کے بیانیے کو مسترد کرتے ہیں. عمران خان کا امریکی سازش کا جو بیانیہ ہے اسے پاک فوج نے یکسر مسترد کرنے کا کہہ دیا ہے. اور DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف امریکی سازش کے بیانیے کو مسترد کرتے ہیں. پہلے بھی واضح کر چکا ہوں کہ میٹنگ میں عسکری قیادت موجود تھی اور وہاں بتایا گیا کہ کوئی سازش نہیں ہوئی اور اس کے شواہد بھی نہیں ملے, یعنی کہ کسی بھی قسم کی کسی سازش کے کوئی شواہد نہیں ملے. ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں دن رات یہی کام کرتی ہیں اور ہمارے دشمنوں کے عزائم خاک میں ملانا ہمارا کام ہے. سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ قومی سلامتی میٹنگ میں کسی نے نہیں کہا سازش نہیں ہوئی, کسی قسم کی سازش ہوئی اور نہ ہی شواہد ملے. اجلاس کے دوران تینوں سروسز چیفز جو ہیں وہ موجود تھے. ظاہری بات ہے وہاں پر آپ کے جوائنٹ چیف, ایئر چیف, نیوی چیف اور آرمی چیف موجود تھے. شرکاء کو ایجنسیز کی طرف سے آگاہ کیا گیا کسی قسم کے شواہد نہیں ہیں, یعنی کہ یہ بات DGISPR کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے ایسا کہ امریکہ نے پاکستان میں ریجیم چینج آپریشن کے لیے کوئی سازش کی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. میٹنگ میں واضح بتا دیا گیا کہ سازش کے شواہد نہیں ملے. حقائق کو مسخ کرنے کا حق کسی کے پاس نہیں ہے. اب یہ obviously پاکستان تحریک انصاف کو میسج ہے کہ آپ کو جو فیکٹس ہیں انہیں ڈسٹارٹ کرنے کا ہم کوئی حق نہیں دیں گے. پچھلے کچھ عرصے سے پاکستان کی افواج اور پاکستان کی فوج کی لیڈرشپ کو پروپیگنڈے کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. یہ کہنا ہے DGISPR کا اپنی رائے کا حق سب کو ہے لیکن جھوٹ کا سہارا نہیں لینا چاہیے. اور سازش اور مداخلت جو ایک چیز ہوئی اور اس میں پر کنفیوژن بھی تھی کہ سازش ہوئی یا مداخلت نہیں ہوئی, مداخلت ہوئی تو سازش نہیں ہوئی یا دونوں ہوئے ہیں. اس کے حوالے سے پوچھے گئے سوال کے جواب میں ترجمان پاک فوج نے کہا کہ اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ سفارتی لفظ ہے, یہ ڈپلومیٹک لفظ ہے. ڈپلومیٹکلی اس طرح کی چیزوں کو استعمال کیا جاتا ہے. مجھے یقین ہے کہ سفارتکار ہی اس کو بہتر طریقے سے آگاہ کر سکتے ہیں. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے جو ایکشن لیا گیا وہ سفارتی طور پر لیا گیا. ہم نے ان کے ظاہری بات ہے ڈیمارش کیا, ان کے سفیر کو بلایا. ہماری طرف سے بہت کلیئر طور پر بتا دیا گیا تھا کہ کوئی سازش نہیں ہوئی. اب اس سے زیادہ کلیئر, دو ٹوک اور واضح انداز میں عمران خان کے بیانیے کو نگیٹ پاکستان کی افواج کی طرف سے نہیں کیا جا سکتا تھا. اب یہ ایک چیز واضح ہے کہ عمران خان کے بیانیے کے بالکل 180 ڈگری پر پاکستان کے ادارے کھڑے ہیں. ظاہری بات ہے عمران خان صاحب بھی اس پورے کے پورے معاملے میں, اس پوری کی پوری صورتحال کے اندر کسی بھی صورت ایٹ اینی کاسٹ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کمپرومائز پر تو تیار نہیں ہیں. اور مقتدر حلقے اس سے پہلے بھی ایک دو دفعہ پیغامات جو ہیں وہ انڈائریکٹلی بھیجے گئے کہ ہم بلیک میل نہیں ہوں گے, ہم پریشر میں نہیں آئیں گے, ہم اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم کراؤڈ کے پریشر کی وجہ سے عمران خان کے ساتھ کوئی مفاہمت یا اس طرح کی چیزیں نہیں کریں گے. اب بیک ڈور بہت سے چینلز کھلے ہوئے ہیں, بیک ڈور بہت سے روابط ہو رہے ہیں, مقتدر حلقے چیزیں بھی کروا رہے ہیں. لیکن ایک چیز بڑی واضح ہو گئی ہے کہ عمران خان کی تقریروں, عمران خان کے انٹرویوز اور عمران خان کی آج کے دن تک کی جو پریس کانفرنسز ہیں ان کا جواب یہ ISPR کی طرف سے ضرور تصور ہوگا. اور obvious سی بات ہے, ایک چیز جو کسی کو بھی نظر آ رہی ہے سامنے, میں سمجھتا ہوں کہ دیوار پہ لکھی ہوئی نظر آ رہی ہوگی سب کو کہ اب آپ کو کشیدگی شاید بڑھتی ہوئی محسوس ہو. اور ظاہری بات ہے عمران خان نے احتجاج کی تیاری کی کال آلریڈی دے دی ہوئی ہے, تو عمران خان بھی اب جو جارحانہ موڈ ہے, obviously پولیٹیکل سٹرگل وہ سب سے امپورٹنٹ ہے, سب سے عام ترین چیز ہے سیاسی سٹرگل کرنا. عمران خان صاحب بھی اب پولیٹیکل سٹرگل تو کریں گے, لیکن اب آپ کو شاید مزید سختی اور مزید چیزیں اس سارے معاملے میں نظر آئیں. اور
یہ اس وقت باقاعدہ جواب ہے اور بھونچال سے کم نہیں ہے، اور واضح طور پر اب جو سٹیٹمنٹس ہیں انہیں آپ بھی انالائز کر سکتے ہیں کہ کون کہاں پر اس وقت کھڑا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔